الصلاة خير من النوم. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آصف رضا اور آپ حضرات دیکھ رہے ہیں میٹا مدینہ یوٹیوب چینل۔ اگر آپ چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن ضرور پریس کریں جس سے کہ لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو پہنچتی رہے۔ محترم الحاج طاہر رضا صاحب رامپوری سے گزارش کرتا ہوں وہ تشریف لائیں پانچ اشعار کے ساتھ اور سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ منقبت کا مطلع ملاحظہ کریں، ایک مرتبہ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم بارک وسلم صلو علیہ صلاة و سلام علیکہ رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ کہ وہ رضا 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 وہ رضا۔ عظمت مصطفیٰ پہ جو مرتا رہا، عظمت مصطفیٰ پہ جو مرتا رہا، جو نبی کے لیے صرف جیتا رہا، عظمت مصطفیٰ پہ جو مرتا رہا، جو نبی کے لیے صرف جیتا رہا۔ قلب میں جس نے عشق نبی بھر دیا، قلب میں جس نے عشق نبی بھر دیا، قلب میں جس نے عشق نبی بھر دیا، سنیوں کے دلوں سے ہوگا جدا۔ وہ رضا وہ رضا وہ رضا یا رسول اللہ، یا غوث زندہ باد۔ کہ وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا وہ رضا۔ بہت خوبصورت بند پڑھ رہا ہوں، اعلیٰ حضرت کے نام پر بولیں سبحان اللہ۔ کہ جس کے دم سے مزارات باقی رہے، جس کے دم سے مزارات باقی رہے، وہ صحابہ سے جذبات باقی رہے، جس کے دم سے مزارات باقی رہے، وہ صحابہ سے جذبات باقی رہے، اہل دل کے خیالات باقی رہے، اہل دل کے خیالات باقی رہے، اہل دل کے خیالات باقی رہے، جو حفاظت عقیدوں، جو حفاظت عقیدوں کی کرتا رہا۔ وہ رضا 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 وہ رضا۔ اور تاج شریعت کا بخشا ہے تحفہ ہمیں، تاج شریعت کا بخشا ہے تحفہ ہمیں، دے دیا جس نے صدر و شریعہ ہمیں، تاج شریعت کا بخشا ہے تحفہ ہمیں، دے دیا جس نے صدر و شریعہ ہمیں، مل گیا مل گیا مل گیا جس سے بدر و شریعہ ہمیں، مل گیا جس سے بدر و شریعہ ہمیں، مل گیا جس
اس بدر شریعہ ہمیں اور مفتی اعظم اور مفتی اعظم ہے جس نے دیا وہ رضا وہ رضا وہ رضا